عرض ہے کہ اے مستری کن اور فیا کون کی اسرار یا سید ابرار اے مستری کن اور فیا کون کی اسرار یا سید ابرار اے غایت تخلیق اے تخلیق کے شاہکار یا سید ابرار اے غایت تخلیق اے تخلیق کے شاہکار یا سید ابرار اور کوثر کو بھلا کیسے غلامی کا ہو دعویٰ یا سید والا کوثر کو بھلا کیسے غلامی کا ہو دعویٰ یا سید والا جبکہ ہوں غلاموں میں کھڑے حیدر کرار یا سید ابرار جبکہ ہوں غلاموں میں کھڑے حیدر کرار یا سید ابرار اذان ہو لینے ہاں جی سنیں اذان